مشتاق مہر نے بطور آئی جی سندھ اپنی ذمہ داریاں سنبھال لی ہیں۔ سابق آئی جی کلیم امام نے مشتاق احمد مہر کی سی پی او آمد پر انہیں خوش آمدید کہا اور پولیس کے دستے نے نئے آئی جی سندھ کو گارڈ آف آنر پیش کیا۔ پولیس سروس آف پاکستان کے گریڈ 22 کے سینئر افسر مشتاق مہر نے سندھ کے 60ویں انسپیکٹر جنرل پولیس کی حیثیت سے عہدے کا چارج سنبھالا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے ملاقات کے بعد مشتاق مہر سینٹرل پولیس آفس پہنچے، جہاں نئے آئی جی سندھ کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ سابق آئی جی سندھ کلیم امام نے نئے آئی جی مشتاق احمد مہر کی سی پی آمد پر انہیں خوش آمدید کہا۔ دونوں افسران نے شہدائے پولیس کی یادگار پر پھول چڑھائے اور فاتح خانی کی، جس کے بعد مشتاق مہر نے اپنے عہدے کا باقاعدہ چارج سنبھالا۔ مشتاق مہر نے سابقہ آئی جی سندھ اور دیگر سینئر پولیس افسران سے ملاقاتیں کی۔ اس موقع پر آئی جی کا نئے پولیس افسران سے تعارف کروایا گیا۔ قبل ازیں نئے آئی جی پولیس مشتاق مہر نے وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے ملاقات کی۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے